دا السلام علیکم دا بچی حکمت دغه اداره والا ډیر شکر گزاری چې دیے یقینی خیال ستی وہ جو مزدور خلق کی خدمت نہ کہے اور ڈیر شکر گزاری حکومت کا رکھنا چاہیے میرے پدر سے بنے اس کے غور کہیں وہ دس تم غریب ہوں گی ایک خلق کو نظام تکلیف نہ علاج واسی بھی نہ پتہ لگ گئی بندے جھٹکا لگے دلی اگر جھٹکے دے وجہ قیمت ہو اس مصیبت جوڑ دے سر سکیم دا سر دے وجہ جو خبر ہے خاص نہ پیری وہ وعدہ نہیں سکھاؤں گا میں تو غریبوں کی ڈر دس روز میں سے امونی کئی پامونی سے پیسہ ہو رہی ہے کسائی کو کسی علاج ہو کدائی کرتا ہوا کرے پی ایسی بڑا مہنگائی ہے دور سے کدائی علاج کو ہو تو علاج مخیوی نہیں لگے ہوا جی جسی مانو دا مرچی جس مانو مانو رسلا تو میز دا کمان دیسو پر گزاری سی بھی ایک دائی دارا کائیں مکڑی دو وزا دے جیمونے وزا مادور خال کے خدمات کائی وزا تقریباً ساڑھے سات سال عمر یہ دا وہ دو پدو ایسے چکی مانو دا باڑی دو وزا اگر دا تکیلے پدے بندے تا سار کائینا دوئی دا کمزیری دوئی سار پا کائینا ادھر پہ وجہ چکی مانو وہ خاص علاج کا وائی نسی تقیم غدا علاج دا آگا پیسی دی سرستانا مجھے مہربانی ہوتی جدا میں نے ادارہ چکی مانو سے چکی مانو کہا مانو بھی دو وزا ادھر خلق خدمتی نہ کئی ادھر خلق مددی نہ کئی ادھر چکی مانو امید ڈر کو پر گزاری وہ امید ڈر کو درخواست کئی تو مانو کہا بچی ادھر پر چکی مانو سیمرہ دیئے رسکا وائی سی سیاغا دیئے ہوتا